बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्लाह अंसारी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है कि हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद नबवी में तशरीफ़ फरमा हुए। सहाबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम सारे मौजूद थे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तशरीफ़ फरमा के हमसे मुखातिब हुए और हमें इरशाद फरमाया कि जिब्रील अलैहिस्सलाम मेरे पास अभी से होके गए और उन्होंने मुझे एक हशर में, मैदान महशर में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में एक बंदे का हाल सुनाया है। सहाबा ने पूछा, या रसूलल्लाह क्या हाल सुनाया? तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जिब्रील ने फरमाया कि ऐ अल्लाह के नबी, अल्लाह का एक बंदा था, उसने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की 500 बरस अल्लाह की इबादत की और पलक झपकने के बराबर भी उसने नाफरमानी नहीं की। लेकिन इबादत भी बड़ी अजीब जगह पे समंदर का एक जजीरा दरमियान के अंदर जजीरा था, उस जजीरे पे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से उसने सवाल किया कि या अल्लाह मुझे ऐसी जगह दे जहाँ मैं तेरी इबादत करूँ, किसी किस्म का भी कोई शोर शराबा ना हो, किसी किस्म का कोई आना जाना ना हो, कोई बंदा ना हो, सिर्फ मैं अकेला हूँ और दिल भर के मैं तेरी इबादत करना चाहता हूँ। तो अल्लाह पाक ने उसकी ये दुआ कबूल की और जब वो बंदा उस जजीरे पे चला गया तो अल्लाह पाक ने पानी के लिए समंदर का पानी खारा था, तो अल्लाह पाक ने उसके लिए उस जजीरे पे एक चश्मा जारी फरमाया जो मीठा पानी था और खाने के लिए अनार का एक दरख्त पैदा हो गया और हर रोज़ सुबह व शाम उस पर एक अनार लगता था जिसे वो खा के और वो चश्मे का पानी पी के वो ज़िंदगी गुजर बसर कर रहा था। तो जिब्रील अमीन फरमाते हैं और उसने अल्लाह पाक से ये भी दुआ की कि ऐ अल्लाह, जब मेरी मौत आए तो मैं सजदे की हालत में हूँ, मेरी रूह जब कब्ज़ की जाए तो हालत सजदा में मैं हूँ और उस वक़्त मेरी रूह कब्ज़ की जाए, ऐ अल्लाह मेरी इन दुआओं को कबूल फरमा। तो अल्लाह पाक ने वही मामला फरमाया, सब कुछ अल्लाह पाक ने उसको अता फरमाया। जिब्रील अमीन फरमाते जिस वक़्त या रसूलल्लाह हम ज़मीन पे आते या ज़मीन से जाते तो हम उसको देखते कि वो अल्लाह की इबादत में मसरूफ़ है, कभी रुकू में है, कभी सजदे में है, तो हर वक़्त वो अल्लाह की इबादत में रहता था। जिब्रील अमीन फरमाते हैं कि या रसूलल्लाह ये बात भी हमारे इल्म में है, कल क़यामत वाले दिन जब अल्लाह पाक उसे उठाएंगे और अल्लाह पाक उसे कहेंगे कि ऐ मेरा बंदा, जा मेरी रहमत से तो जन्नत में दाखिल हो जा, मेरी रहमत से जन्नत में दाखिल हो जा। तो वो बंदा वहाँ अल्लाह पाक के सामने खड़ा होकर कहेगा कि अल्लाह मैंने इतने अमल किए, मैंने तेरी इतनी इबादत की, आँख के पलक झपकने के बराबर भी मैंने तेरी नाफरमानी नहीं की, तो मुझे जन्नत अपनी रहमत से दे रहे हैं। ऐ अल्लाह मुझे तो जन्नत अपने अमल की बदौलत मिलनी चाहिए जो मैंने अमाल किए हैं। तो उस वक़्त जिब्रील अमीन फरमाते हैं कि अल्लाह पाक फरिश्तों से फरमाएंगे कि ऐ मेरे फरिश्तों, इस मेरे बंदे को ले जाओ और मेरी नेमतों का हिसाब करो और इसके अमाल का भी हिसाब करो। पता लग जाता है मेरी नेमतें ज़्यादा हैं, ये इसके अमाल ज़्यादा हैं। तो जिब्रील अमीन ने फरमाया कि या रसूलल्लाह, जब उसका हिसाब शुरू होगा अल्लाह पाक की नेमतों का और उस बंदे के अमाल का, तो एक आँख की बिनाई जो है, ये अल्लाह की जो नेमत है, इसके बदले में उसके 500 साल के अमाल जो थे ना जी, वो तुल जाएंगे। एक आँख की बिनाई इतनी बड़ी खुदा की नेमत है कि उसके सामने बंदे के 500 साल का जो अजर और सवाब था वो एक तरफ ख़त्म हो जाएगा। अभी तो आगे शुरू ही नहीं हुई नेमतें गिनना, इसी पे ही सारा कुछ ख़त्म हो गया। तो अब अल्लाह पाक फरमाएंगे फरिश्तों इसको पकड़ो और इसको जहन्नम में डालो। जब उसको फरिश्ते पकड़ के जहन्नम में डालने के लिए खींच के उसको ले जाएंगे ना,
تو وہ بندہ پھر پکارے گا یا اللہ میں تیری رحمت، میں تیرا فضل، میں تیری رحمت، میں تیرا فضل کا طلبگار ہوں، اے اللہ مجھے اپنے اعمال سے جنت نہیں چاہیے، تیری رحمت اور تیرے فضل سے جنت چاہیے۔ تو اللہ پاک پھر فرمائیں گے اے میرے فرشتوں لے آؤ میرے بندوں کو اور میرے سامنے کھڑا کرو۔ تو حضرت جبریل امین فرماتے ہیں کہ اللہ پاک کے سامنے پھر وہ بندہ کھڑا کیا جائے گا، اور اس کے بعد اللہ پاک پھر پوچھیں گے اے میرا بندہ بتا تجھے کس نے پیدا کیا؟ وہ کہے گا یا اللہ آپ نے۔ تو اب اللہ پاک فرمائیں گے یہ میری رحمت کے سبب تھا یا تیرے عمل کے سبب تھا؟ تو وہ بندہ رو کے کہے گا یا اللہ تیری رحمت کے سبب۔ تو پھر اللہ پاک پھر پوچھیں گے کہ تمہیں سمندر کے جزیرے میں 500 برس عبادت کرنے کی توفیق کس نے عطا فرمائی؟ تیرے عمل نے یا میری رحمت کے سبب نے؟ تو وہ بندہ پھر رو کے کہے گا یا اللہ میرا عمل نہیں، تیری رحمت کے سبب یہ سب کچھ ہوا۔ پھر اللہ پاک فرمائیں گے وہاں کھارا پانی تھا، پانی کا انتظام نہیں تھا، تیرے لیے وہاں پہ ہم نے میٹھے پانی کے چشمے کا انتظام کیا، کیا یہ تیرے عمل کے سبب تھا یا میری رحمت کے سبب؟ وہ بندہ پھر رو کے کہے گا یا اللہ تیری رحمت کے سبب۔ پھر اللہ پاک فرمائیں گے اچھا باقی سارے درختوں پہ پھل سال میں ایک مرتبہ لگتا ہے، اور تیرے لیے جو ہم نے انار کا درخت اگایا وہاں پہ بیچ سمندر کے اس پہ صبح و شام پھل لگتا تھا، اے میرا بندہ بتا کیا یہ تیرے عمل کے سبب تھا یا میری رحمت کے سبب تھا؟ پھر بندہ رو کے کہے گا یا اللہ میرا عمل نہیں بلکہ یہ تیری رحمت کے ہی سبب تھا۔ پھر اللہ پاک فرمائیں گے تو نے ہم سے یہ عرض کی کہ یا اللہ جب بھی میری موت آئے تو حالت سجدہ میں موت آئے، ہم نے یہ بھی تیری دعا قبول کی، بتا یہ بھی تیرے عمل کے سبب تھا یا میری رحمت کے سبب تھا؟ وہ بندہ پھر رو کے ہاتھ جوڑ کے کہے گا یا اللہ یہ سب کچھ تیری رحمت کے سبب تھا۔ تو اللہ پاک فرمائیں گے میرا بندہ یہ بھی میری رحمت ہی تھی جو تجھے میں نے جنت میں داخلہ دے دیا، وگرنہ تیرا ابھی تیرے سامنے جو حساب ہوا ہے ایک آنکھ کی بینائی کے بدلے میں تیرے 500 برس کی عبادت ختم ہو گئی ہے، اور باقی نعمتیں ابھی شروع ہی نہیں کی میرے فرشتوں نے۔ تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں تک بات سنا کہ صحابہ رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین سے عرض کیا ساری کائنات کو جو جنت میں اللہ پاک جگہ دے گا نا، مسلمان جنہوں نے کلمہ پڑھا ان کی بخشش ہوگی، وہ سب کے سب اللہ کی رحمت سے ہی جنت میں داخل ہوں گے۔ تو پھر صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین نے عرض کی کہ یا رسول اللہ آپ بھی اللہ کی رحمت سے ہی جنت میں داخل ہوں گے؟ تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہاں میرے صحابہ میں بھی اللہ کی رحمت سے ہی جنت میں داخل ہوں، میں بھی اپنے اعمال کی بدولت نہیں۔ تو اس وجہ سے ہر وقت انسان کو اللہ کی رحمت مانگنی چاہیے، اللہ کا فضل مانگنا چاہیے۔ اللہ کی رحمت کے بغیر کائنات میں تو کچھ بھی نہیں ہے۔ اگر اللہ کی رحمت نہ ہو، اللہ کا فضل نہ ہو، یقین کریں جیسے ہمارے اعمال ہیں، جیسے ہمارے اعمال ہیں، ہمارے اعمال کی بدولت ہماری تو شام کو شکلیں مسخ ہو جائیں، شکلیں تبدیل ہو جائیں، انسانوں سے ہم جانور میں بن جائیں اور بنا دیے جائیں۔ جیسے ہمارے کام ہیں، ہم صبح اٹھتے ہیں اللہ کو ناراض کرتے کرتے، رات بھی وہی دن بھی وہی، کوئی لمحہ ایسا ہاتھ سے نہیں چھوڑتا جس میں ہم گناہ نہ کرتے، لیکن پھر بھی سب کچھ محفوظ ہے اور اللہ عزت دیتے ہیں، کھانا وقت میں مل جاتا ہے، ہر چیز ہو رہی ہے۔ یہ صرف اور صرف اللہ کی رحمت ہے۔ اگر انسان کے اوپر اللہ کی رحمت نہ ہو تو انسان ایک سیکنڈ بھی کائنات میں نہیں جی سکتا، ایک سیکنڈ بھی۔ تو اس وجہ سے آپ ہر دعا میں اللہ کی رحمت مانگیں، فضل مانگیں اور عافیت اور پناہ مانگیں اور اللہ کا پیار مانگیں، ٹھیک ہے؟ تو اس وجہ سے جتنا بھی ہم کچھ کرتے ہیں یا جتنا بھی کچھ ہو رہا ہے اور جتنی نعمتیں اللہ پاک نے ہمیں میسر کی ہیں، گھر میں ہیں، باہر ہیں، اللہ پاک نے ہمیں عزت دی ہے، لوگوں سے ملنا جلنا ہم کرتے ہیں، یہ سب کچھ یہ اس کی رحمت سے ہے۔ تو اس لیے ہر وقت ہر آن اللہ کی رحمت مانگے، اللہ کا فضل مانگے، اپنے لیے بھی اپنی اولاد کے لیے بھی اللہ کی رحمت اور اللہ کا فضل مانگے، اس وجہ سے کہ اس کی رحمت کے بغیر کائنات میں کچھ بھی نہیں ہے۔ اللہ ہمیں عمل کی توفیق کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔